آج مختلف مسالک کے حضرات یہاں تشریف لائے, اوقاف اور انفارمیشن منسٹریوں نے ہمیں دعوت دی, اور ابھی صبح مشیر اجمل وزیر سے اپنے جو تجاویز علماء نے پیش کیے تھے اور جن تجاویز پر علماء کا اتفاق ہو گیا تھا وہ آپ حضرات کے سامنے بھی انہوں نے پیش کیے. یہی ہمارا آج کا یہ اجلاس کا خلاصہ تھا جو انہوں نے آپ کے سامنے پیش کیا, اور وہ خلاصہ یہ ہے کہ یہ ایک وبا ہے, اور اس وبا کا ابھی ہم نے کیا کرنا ہے. اس وبا کے سامنے ہم نے سب سے پہلے تو رجوع اللہ کرنا ہے, اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے. یہ وبا تب آتی ہے جب کسی قوم کے اندر بے حیائی, فحاشی, عریانی یا مظالم زیادہ ہو جاتے ہیں, تو یہ وبا پھیلتی ہے. بہرحال ایک وبا آ گیا ہے, اب ہم نے رجوع اللہ بھی کرنا ہے اور جو احتیاطی تدابیر ہے وہ بھی ہم نے اختیار کرنے ہیں. علماء نے آج بھی سینکڑوں مساجد میں, صرف ہمارے کہنے پر بھی سینکڑوں مساجد میں علماء نے عوام کو آگاہ کیا ہے اس خطرناک وبا سے. اس طرح تمام مسالک کے لوگوں نے بھی خطبات کو براہ راست ویڈیو کے ذریعے وہ نشر کیے ہیں اور عوام کو آگاہ کیا کہ یہ خطرناک بیماری ہے. تو بہرحال ہم تو انشاءاللہ یہ سلسلہ چلائیں گے, رجوع اللہ بھی کریں گے اور احتیاطی تدابیر بھی اختیار کریں گے. شکریہ جزاک اللہ.